صحابہ صحابہ کی آوازیں اس مجمع سے آنی چاہیے، اور جتنا یہ جوش اور جذبے کے ساتھ آپ کی آواز ہوگی انشاءاللہ اسی جوش اور جذبے سے یہ آواز ساری دنیا میں پہنچے گی۔ صحابہ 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 نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ محبت سے صحابہ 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 ہے نبی کے صحابہ بڑے محترم خود گواہ اس پہ اللہ کا قرآن ہے۔ اے نبی کے صحابہ بڑے محترم خود گواہ اس پہ اللہ کا قرآن ہے۔ مجھ سے راضی گئے ان سے راضی ہمیں، مجھ سے راضی گئے ان سے راضی ہمیں، جا بجا میرے رب کا یہ فرمان ہے۔ مجھ سے راضی گئے ان سے راضی ہمیں، جا بجا میرے رب کا یہ فرمان ہے۔ ہے نبی کے صحابہ محبت کے ساتھ، ہے نبی کے صحابہ بڑے محترم خود گواہ اس پہ اللہ کا قرآن ہے۔ پہلے بستر پہ کس کو سلایا گیا، پھر کسے ساتھ اپنے لے جایا گیا، کون کندھوں پہ لے کر چڑھائی چڑھا، کس کی گودی میں ان کو سلایا گیا۔ وہ ہے صدیق اکبر میرے دوستوں، وہ ہے صدیق اکبر میرے دوستوں، ساری امت میں پہلا مسلمان ہے۔ اے صحابہ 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 نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ، صحابہ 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 نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ۔ مانگ کر میرے آقا نے جس کو لیا، کعبۃ اللہ کا پہلا سپاہی بنا۔ مانگ کر میرے آقا نے جس کو لیا، کعبۃ اللہ کا پہلا سپاہی بنا، جس نے دریاؤں کو بھی مخاطب کیا، وہ فلسطین میں جا کے بھی غازی بنا۔ جس نے دریاؤں کو بھی مخاطب کیا، وہ فلسطین میں جا کے بھی غازی بنا۔ جس نے دریاؤں کو بھی مخاطب کیا، وہ فلسطین میں جا کے بھی غازی بنا۔ مصطفیٰ کے سسر وہ داماد علی، مصطفیٰ کے سسر وہ داماد علی، باغتا جن کی ہے بد سے شیطان ہے۔ مصطفیٰ کے سسر وہ داماد علی، باغتا جن کی ہے بد سے شیطان ہے۔ اے نبی کے
صحابہ بڑے محترم خود گواہ اس پہ اللہ کا قرآن ہے، یہ میرا ہاتھ ہے اور ہے عثمان کا ہاتھ، اوپر میرے رب رحمان کا جس کو دو نور اپنے عطا کر دیے، یہ اعزاز صرف ابن عفان کا جس کو دو نور اپنے عطا کر دیے، یہ اعزاز صرف ابن عفان کا باعث فتح مکہ ہے اس مغنی دیکھ قرآن میں بے عت رضوان ہے، اے نبی کے صحابہ بڑے محترم خود گواہ جس پہ اللہ کا قرآن ہے، سارے ابدال و اقطاب و سوری سہر وردی و چشتی و یا قادری، سارے ابدال و اقطاب و سوری سہر وردی و چشتی و یا قادری، رہبر و رہنما سب کے حضرت علی، خاندان رسالت میں سب سے جلی، رہبر و رہنما سب کے حضرت علی، خاندان رسالت میں سب سے جلی، رکعن سجدن کا وہ مصداق ہے، رکعن سجدن کا وہ مصداق ہے، کرم اللہ وجہ جل کی پہچان ہے، اے نبی کے صحابہ بڑے محترم خود گواہ جس پہ اللہ کا قرآن ہے، آخری دفعہ محبت کے ساتھ یہ نعرہ لگائے، اے صحابہ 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 صحابہ، نبی جانتے ہیں اور ستارے صحابہ